ریان سے سنے بہت عرصے کے بعد بچیوں کے اشعار ہوئے ہیں ہمارے ریان طاہر میاں نے بنائے. ریان طاہر بھائی کے اشعار ہیں, ان اشعار کا عنوان ہے میں ہوں ایک ننھی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی. آج ایک خط آیا, وہ ماشاءاللہ اپنی اصلاح کراتی ہیں, بات پہ عمل بھی کرتی ہیں اور کانفرنس بھی خواتین کو کراتی ہیں. تو ان کا خط آیا کہ خاتون کو یہ اچھے بچے والے اشعار بہت پسند آئے, پھر جو خاتون کانفرنس کراتی ہیں ان سے کہا مجھے ریکارڈیڈ دوبارہ سنائیں. تو خاتون نے ریکارڈیڈ سنائے, انہوں نے بہت دعائیں دی اور کہا میں نے بھی ایک شعر بنا لیا ہے کہ ہم اچھی خواتین بنیں گی انشاءاللہ اللہ والی بنیں گی, اس طرح کر کے. تو انہوں نے بہت خوشی کا اظہار کیا ماشاءاللہ. میں ہوں ایک ننھی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی, میں ہوں ایک ننھی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی, جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی مہکاؤں گی, جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی مہکاؤں گی. کرتی ہوں یہ عہد خدا سے جھوٹ نہ ہرگز بولوں گی, غیبت اور چغلی سے بچ کر ہی اب میں لب کھولوں گی, ہو جائے گی غلطی تو میں رب کے آگے رو لوں گی, ایک دن میں بھی رب کی رحمت سے ولیا ہو جاؤں گی, جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی مہکاؤں گی. میری امی روزانہ مجھ کو قرآن پڑھاتی ہیں, پانچوں وقت نمازیں پڑھنے کی عادت ڈلواتی ہیں, آ جائے رمضان اگر کچھ روزے بھی رکھواتی ہیں. یوں میں بچپن ہی سے ان سب کی عادت ہو جائے گی, میں ہوں ایک ننھی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی, جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی مہکاؤں گی. اب میں اپنے امی ابو کی ہر بات کو مانوں گی, ان کی خدمت کر کے ان کی عظمت کو پہچانوں گی, بھائی بہنوں سے مل جل کر رہنے کے گر جانوں گی, گھر کے سب کاموں میں بھی ہم می کا ہاتھ بٹاؤں گی, میں ہوں ایک ننھی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی, جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی مہکاؤں گی. نانا نانی کی
خدمت بھی کر کے میں خوش ہوتی ہوں، دادا دادی کہتے ہیں میں سب سے اچھی پوتی ہوں، سب سے ہنس ہنس کر ملتی ہوں، یوں ہی کب میں روتی ہوں، اچھا بننے کے نسخے سب بچوں کو بتلاؤں گی، جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی میں کاؤں گی، میں ہوں ایک ننی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی، اچھے بچے اچھے کاموں سے پہچانے جاتے ہیں، ہر مجلس میں اچھے ناموں سے وہ جانے جاتے ہیں، گندے بچے آپس میں لڑ گانے گاتے ہیں، میں آقا کی نعتیں پڑھ کر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درود شریف پڑھ لیجیے، میں آقا کی نعتیں پڑھ کر مولا کے گن گاؤں گی، میں ہوں ایک ننی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی، سن لے شیطانا تیری چالوں سے اب بہکوں گی، ٹی وی کے بل فلمیں اور کارٹون نرگز دیکھوں گی، اپنے کمپیوٹر پر ویڈیو گیم لب میں کھیلوں گی، گندی باتوں سے بچ کر میں بھی اچھی کہلاؤں گی، میں ہوں ایک ننی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی، جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی میں کاؤں گی، باپردا بہنے ہر دم حلوائی مان کا چکھتی ہیں، گھر میں ہو یا باہر اپنے ٹکنے ڈھانک کے رکھتی ہیں، ان کو جنت کی سب حوریں بھی حسرت سے تکتی ہیں، یہ باتیں میں اپنی ساری بہنوں کو سمجھاؤں گی، میں ہوں ایک ننی سی بچی ہر سنت اپناؤں گی، جنت کے رستوں پر چل کر دنیا بھی میں کاؤں گی، پیاری امی ساری اچھی باتیں سمجھا دیجیے گا، پیاری امی
सारी अच्छी बातें समझा दीजिएगा। बचपन ही से मुझको भी एक बुरका सिलवा दीजिएगा। कौन है मेरा महरम और ना महरम बतला दीजिएगा। मैं भी पर्दा करके रब की रहमत में आ जाऊंगी। मैं हूँ एक नन्ही सी बच्ची हर सुन्नत अपनाऊंगी। जन्नत के रस्तों पर चल कर दुनिया भी मैं खाऊंगी। माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अल्लाह ताला ये सारी दुआएं हमारे हक में, हमारी माँ बहन बहू बेटियां और हमारी बच्चियों के हक में कबूल फरमाए और इस पर अमल करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जस फरमाकर औलिया सिद्दीकीन के आखिरी सरहद तक पहुंचाए। अल्लाह ताला नसीहतों को घर घर पहुंचा दें और दिल में उतार दें। हम अपने बच्चों पर बचपन से ये मेहनतें कर लें तो इंशाल्लाह आगे चल के मसाइल नहीं होंगे। और अगर हम माशरे की रो में बह गए तो माशरा दिन ब दिन जो है कुड़बे क़यामत की वजह से हम लोग दिन ब दिन ऐसे काम कर रहे हैं जो खुदा न करे कि दोजख वाले मामला हों। अल्लाह ताला से माफी तलाफी कर अपने और अपने घर पर अल्लाह मुझे और हम सबको मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए।